یہ زہر پھیل چکا ہے اور اس کو اس اس کو دوبارہ اس اس جن کو بوتل میں بند کرنا بڑا مشکل ہوگا. کھلی چھوٹ مل گئی ہے قانون کو اپنے ہاتھوں میں لینے کی. کئی علاقوں میں ہم لوگ دیکھ رہے ہیں کہ ایک گائے کی موت کو زیادہ اہمیت دی جاتی ہے ایک پولیس افسر کی موت کے بہ نسبت. مجھے فکر ہوتی ہے اپنی اولاد کے بارے میں سوچ کر, کیونکہ ان کا مذہب ہی نہیں ہے. مذہبی تعلیم مجھے ملی تھی اور رتنا کو بہت کم ملی تھی, لیکن مجھے تھوڑی زیادہ ملی تھی, اس کو بالکل بھی نہیں. ایک لبرل ہاؤس ہولڈ تھا اس کا, اور ہم نے اپنے بچوں کو مذہبی تعلیم بالکل نہیں دی, کیونکہ میرا یہ ماننا ہے کہ اچھائی اور برائی کا مذہب سے کچھ لینا دینا نہیں ہے. اچھائی اور برائی کے بارے میں ضرور ان کو سکھایا, جو ہمارے بلیفس ہیں دنیا کے بارے میں وہ ہم نے ان کو سکھائے. قرآن شریف کی ایک آدھ آیت یاد ضرور کروائی, کیونکہ میرا ماننا ہے کہ اس تلفظ سدھرتا ہے اس کے ریاض سے, جس طرح سے ہندی کا تلفظ سدھرتا ہے رامائن یا مہابھارت پڑھ کے ان اٹس اوریجنل. اور خوش قسمتی سے میں نے بچپن میں عربی قرآن شریف پڑھی تھی, کئی آیتیں مجھے اب بھی یاد ہیں, اس کی وجہ سے میرے خیال سے میرا تلفظ ہے. تو فکر مجھے ہوتی ہے اپنے بچوں کے بارے میں, کیونکہ کل کو انہیں کوئی اگر ایک بھیڑ نے گھیر لیا کہ تم ہندو ہو یا مسلمان, تو ان کے پاس تو کوئی جواب ہی نہیں ہوگا. اس بات کی فکر ہوتی ہے, کیونکہ حالات جلدی سدھرتے تو مجھے نظر نہیں آ رہے. ان باتوں سے مجھے ڈر نہیں لگتا, غصہ آتا ہے. اور میں چاہتا ہوں کہ ہر رائٹ تھنکنگ انسان کو غصہ آنا چاہیے, ڈر نہیں لگنا چاہیے ہمیں. ہمارا گھر ہے, ہمیں کون نکال سکتا ہے یہاں سے.